الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء المبعوث الى كافه للناس بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقال الله سبحانه وتعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله مولانا النبي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آدمی کا جس میں کیا جس سے شیدا ہے جہاں ایک مٹی کی عمارت ایک مٹی کا مکان خون کا گارا بنایا اینٹ جس میں ہڈیاں چند سانسوں پہ کھڑا ہے یہ خیالی آسمان موت کی پرزور آندھی جب آ کے اس سے ٹکرائے گی یہ سارے عمارت ٹوٹ کر خاک میں مل جائے گی. آپ نے سر احترام میرے بزرگوں عزیز و دوستوں دعا کا وقت تو تقریباً 11 بجے کا طے تھا اور آج ورکنگ ڈے ہے ہمیں دوار کا دن ہے غالباً آج نوکری پیشہ حضرات جو ہے وہ مصروف نہیں ہے
باقی حالات ہی ایسے ہیں کہ نوکری والا بغیر نوکری والا ہر بندہ اپنے آپ کو کسی نہ کسی درجے میں مصروف رکھتا ہے اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے میں اپنے بچوں کے لیے اتنا کر جاؤں کہ میرے لیے میرے بچوں کے لیے میرے بعد کی زندگی جو ہے اور ان کی آنے والی زندگی خوشحال ہو جائے. میں چلا آپ کو فون کرتا رہا پتنا پر بھی تھا آپ کی پروموشن میں ہمارے بعد میں آپ کو دینی چاہیے. دنیا مقافات عمل ہے. اگر انسان یہ کہے کہ یار مجھے میرے کیے کا پھل ملے یہ تو اس کی غلط سوچ غلط فیصلہ اور اس کی غلط خواہش ہے. ہاں اللہ اگر اسے کچھ دے دے تو اس کی مرضی, لیکن ہم لینے میں اس سے پیسے ملے ہم جھگڑا نہیں کریں گے, اس کا شکوا نہیں کریں کہ اللہ نے ہمیں دیا یا نہیں دیا. ہم اس کا شکوا نہیں کریں گے. دنیا دار العمل ہے اور آخرت دار الجزا. اب دنیا مزرعۃ الآخرۃ, جو بوئے گا وہ کرے گا. اور یہاں انسان اتنا جھگڑ رہا ہے اس جھگڑوں نے بھائی کو بھائی سے, ماں کو اولاد سے, باپ کو اولاد سے, رشتہ داروں کو دور کر دیا. تو نے میرا رزق باندھا, تو نے میری دکان باندھ دی, تو نے میرا گھر باندھ دیا. کہتے ہیں میں الحمد للہ اصل مومن اسی ایسے ہے تھا, ہم جو ہے وہ صحیح لکیدہ ہے, ہم توحید پرست لوگ ہیں. کہاں توحید, توحید تو تیری سنت ختم ہو گئی, توحید اس وقت ختم ہوگی جب مسجد کے اندر کھڑا ہو کے اکیلا نماز پڑھ رہا اور اپنے معمول پر نماز پڑھ رہا. اور نماز پڑھنے والے نے عبد الرحمان کو اپنے پاس سے گزر کر دیکھا, بجائے 3 منٹ کی نماز اس نے 5 منٹ میں کر دی. بندہ پوچھے 3 منٹ تم نے اللہ کے لیے پڑھی کیے, 2 منٹ جو اضافی کیے کس کے لیے؟ تمہیں شرک تو وہی ہو گیا, مشکل تو وہی بڑھ گیا کہ 4 آدمیوں میں بیٹھ کر اس نے نماز پڑھی اور جو نماز 4+4 منٹ میں آئندہ پہلے پڑھتا تھا اس نے 7 کر دیے. معلوم ہوا 4 منٹ میرے تھے, 4 کا اجر اس 3 کیس کے چکر میں اس نے خود. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں مجمع جوڑ میں آؤں بیٹھا ہوں امت کو فضائل پر لا کر. میں 12 بجے فضائل پروگرام پھر میں آ جاؤں گا شام کو. جو آج کل ہمارے اندر دنیا پیدا ہوئی ہوئی ہے آپ لوگوں کا بالکل اس میں قصور. میں آج کل یہ اس موضوع کو میں لے کے ہر جگہ چلا رہا ہوں. ہر بندہ کسی کو مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں, اور تو اور مسجد کے ممبر پر بیٹھنے والا مولوی صاحب بھی ہوگی کسی کو مسلمان ماننے کو تیار نہیں. وہ کہہ رہے میں مسلمان ہوں, باقی تجھے سارے صحیح ہو جاؤ, تم سارے صحیح ہو جاؤ. پھر کیا ہوا؟ ایک یہاں بیٹھ کر حسنین کے والدین کے احسان ثواب کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہے یہ سنت ہے, اور جو باہر کھڑا ہو کے غلام کے رسول کا نام لگا رہے وہ کافی ہے. تم نے کیا اس نے کہنے نہیں, میں نہیں مانتا اس کو. جس نے سب رنگ کا پرچم اٹھایا, جس نے سواری پر بیٹھ کے غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے یہاں بیٹھ, میں نے کہا کافر ہے کافر ہے کافر ہے. تیرا ہی تو بیٹا تھا, میرا ہی تو بھائی ہے, میرا ہی تو نماز, میرے پیچھے نماز پڑھنے والا جلوس میں جا کے کہہ رہے غلام یہ رسول میں نگر کافر ہے, اور یہاں کے کہہ رہے ختم ہے وہ زندہ بار لگڑے مسلمان ہے. اتنی جلدی کافی مسلمان بن گیا پورا پاکستان میرے چاند میرے بزرگوں. اور کوئی روڈ ایسا نہیں تھا کہ جہاں نبی کے غلام باہر نکل کر بزرگ کی غلامی کا اظہار نہ کر رہے ہیں. آپ ان کو کافر کہہ سکتے ہیں؟ نہیں. جو بار بار یہ اعلان کر رہا تھا جو ہو نہ عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے, یہ نعرہ تو صدیق کا تھا, یہ نعرہ تو بلال کا تھا, یہ نعرہ تو عمر کا تھا, یہ نعرہ اس نے لگایا. اس کو وہ صدیق اکبر بن جائے, وہ عمر وہ حسین بن جائے, یہ کافر بن جائے.
توجہ کرنا میری بات. موضوع موت کا ہے لیکن میری مسجد میں جمعہ پڑھنے کے لیے آئے گا وہ میرا ہم ذہن آیا ہے میرے مسجد کا آیا ہے. عوامی مجمع ہے, اجتماع ہے, میٹھے دودھ اور خالص دودھ کی بنا پر تم اس گھرانے کو جانتے ہو. اللہ کرے اس منبر سے خالص دین آپ کو مل جائے, یہ گھرانہ اس مسمت کے ساتھ بھی مشہور ہو. اس وقت علاقے کے بڑے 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 چودھری نیچے بیٹھے, آپ نے متوسط سے طبقے کے گھر کے فرد کو اوپر بٹھایا, تو کیا آپ کی اس عزت افزائی کا, اس اکرام کا, کیا آپ کے اس اونچا مجھے بٹھانے کا میں مطلب نکالوں اور غلط فائدہ دیتے, اور میں آپ کو اسی ڈگر پر چھوڑ دوں جہاں سے پہلے اٹھ کے آئے؟ مجھے کوئی سروکار نہیں, کوئی اہل تشیع, اہل حدیث, بریلوی, دیوبندی, کوئی میں تو مسلمان کی نگاہ سے نہیں. مسلک مجھے اپنا بڑا پیارا ہے, موت آ سکتی ہے, مجھے حق والے مسلک سے کوئی پتا, کیونکہ میں نے اس مسلک کو شخصیت کو دیکھ کر اس سے پیار نہیں کیا, میں نے اس مسلک میں قدم قدم پر حضور کی سنت کو دیکھ کے اس مسلک سے ملے. دنیا کے آئینے میرے آگے رکھے گئے, ایک آئینہ میرے آگے رکھا گیا تو جہاں مجھے اتباع رسول اور غلامی رسول آئی, میں نے کہا اس آئینے میں چہرہ اچھا لگتا ہے تو میں نے اپنے کردار, اپنے گفتار اور اپنے چہرے کو اس سانچے کے اندر ڈالنا چھوڑ دیا, تو الحمدللہ اطمینان قلب ہو گیا کہ میں آپ کو دیوبندی بن جاؤں. میرے کہنے پہ وہ جوتا سیدھا نہیں کرتا, دیوبندی کون بنے گا؟ میں کہتا ہوں بریلوی بن جاؤ, تو بھائی یہ تو اپنے ضمیر کی بات ہے, جس درجے میں ہو بس کوشش کرو اس درجے میں وہاں رہتے ہوئے اللہ کی ایمان پر خاتمہ. جہاں ہو کوشش کرو اسی درجے میں اللہ کلمے پر موت نصیب ہو. مجھے لوگ کہتے پیر طریقت رہ پر اچھا تب سے ہر زندہ باد, میں کہتا ہوں نہیں بھائی مردہ باد. وہ کہتے کیوں؟ کہ زندہ باد کا حق اس وقت ہوگا جب مرتے وقت کلمہ نصیب ہو.